बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद साजिद, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ को इस वक्त अदालतों से बड़ी तवक्कुआत है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से बहुत ज़्यादा तवक्कुआत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और जब से याहिया अफरीदी साहब आए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के साथ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूसरी बात अगर हम कर दें, वो ये है कि तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलना भी शुरू हो गया है। वो रिलीफ इंसाफ की बेस पर मिल रहा है या कोई डील है, इसके ऊपर हम आगे चल के बात करते हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि हम फर्दर इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा सकें। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। नाजरीन, इमरान खान साहब के जो है केसेस के जो सारा रिकॉर्ड है वो मंजर आम पे आ चुका है। यानी इमरान खान साहब के ऊपर कितने केसेस हैं, कितने केसेस कहां कहां पर हैं, कितनों में जमानत हो चुकी है, कितने बाकी हैं और कितने जो हैं वो इमरान खान साहब के लिए खतरनाक हैं। इमरान खान साहब जो है इस वक्त जेल के अंदर हैं और उसके ऊपर इस वक्त दो बड़े केसेस हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, तोशाखाना 2 की कोई हैसियत नहीं है। पहली बात तो ये है, ये पूरी कौम जानती है कि तोशाखाना 2 जो केस है, इसकी पूरे पाकिस्तान की कौम जानती है कि इसकी कोई हैसियत ही नहीं है। आप 25-30 हज़ार की घड़ी की बात करते हैं या ज्यादा से ज्यादा यार 1 लाख की घड़ी होगी, आप घड़ी की बात तो कर रहे हैं, लेकिन जिन लोगों ने मुल्की खजाना लूटा, जिन लोगों ने सी पैक के नाम के ऊपर, जिन लोगों ने ऑरेंज लाइन ट्राइन के नाम के ऊपर, जिन लोगों ने पाकिस्तान में डेमो के नाम के ऊपर और जिन लोगों ने पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबे के नाम के ऊपर पैसे बनाए, उन लोगों को तो आप पकड़ ही नहीं रहे, उन लोगों को आप रोक ही नहीं रहे, उन लोगों के खिलाफ आप बात ही नहीं कर रहे। तो एक बंदा जिसने मुल्क का खजाना लूटा हो और आपके मुल्की खजाने से उस शख्स ने लंदन में जाके फ्लैट्स लिए हो और वहां वो बड़ी आज़ादी से और बड़ी जो है वो आप कह सकते हैं कि सड़कों के ऊपर बड़ा मटर गश्त कर रहा हो, तो उन लोगों के ऊपर आप कोई केस ना बनाए। जरदारी, इसके ऊपर आप देखें जिसने पूरे सिंध पे कब्जा कर रखा है, उनके ऊपर भी आप केस ना बनाए। तो 1 लाख की घड़ी और ये इंसाफ का मियार, ये तो फिर गलत बात हुई। तो ये पूरी कौम जानती है कि ये इमरान खान साहब के साथ नाइंसाफी हुई है। अगरचे यार ठीक है, हम थोड़ी सी देर के लिए अगर ये एक्सेप्ट ही कर लें कि इमरान खान साहब इसमें मुजरिम है, तो एक बात वाज़ेह है कि भाई जो आप कानून, जो आप दायरा-ए-कार जो है वो अपने हकों, अपने इमरान खान साहब के ऊपर या तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, तो वही कानून, वही स्टैंडर्ड जो है वो नून लीग के लिए भी होना चाहिए, वही स्टैंडर्ड जो है पाकिस्तान पीपल पार्टी के लिए भी होना चाहिए, वही स्टैंडर्ड MQM के लिए भी होना चाहिए, वही स्टैंडर्ड पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब के लिए भी होना चाहिए। कानून से बलातर तो कोई नहीं है, चाहे वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो आर्मी चीफ साहब हो, चाहे वो सदर हो, चाहे वो वजीर आजम हो, हर शख्स कानून के मातहत है। लेकिन यहाँ आप एक बंदा छोड़े, इमरान खान साहब एक MPA, इमरान खान साहब ने क्या करप्शन की होगी, एक MPA ने भी इमरान खान साहब से ज्यादा करप्शन कर रखी है, जिसने एक मर्तबा पाकिस्तान की तारीख में MPA का हलफ उठाया और वो 5 साल पूरे कर गया, तो 7 आने वाली नस्लें भी उसकी बैठ के कहें तो वो खत्म होने वाली नहीं है। इतना करप्शन, तो उन लोगों को आप रिलीफ दे रहे हैं, एक बंदा जिसने क्या कुछ ही नहीं किया। तो तोशाखाना 2 का जो केस है उसकी कोई हैसियत नहीं है अगर कानूनी तरीके से देखा जाए या मेरिट के लिहाज से देखा जाए। इमरान खान साहब जो है उसमें बेगुनाह है। हाँ, और केस आता है 9 मई का। 9 मई का जो केस है, जब इसकी बात आए तो 9 मई के केस का जो फौजी ट्रायल है, इसके ऊपर भी बड़ी बहस की जाती है कि क्या 9 मई का केस जो है उसको फौजी अदालतों में लाया जाएगा, क्या 9 मई के केस का फौजी ट्रायल किया जाएगा, क्या इसमें इमरान खान साहब को फौजी कानून के तहत सजा दी जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहली बात यह है कि फौजी ट्रायल की सबसे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने मुखालफत की थी। उन्होंने ये बात की थी कुछ भी हो जाए, हम चाहे वो इमरान खान साहब हो, चाहे वो कोई और सियासी कैदी हो, हम उसका फौजी ट्रायल करने की इजाजत नहीं दे सकते और हम उसको अपोज करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने तो इसकी हिमायत नहीं की। लेकिन फौजी ट्रायल 9 मई का केस है क्या, इमरान खान साहब को उठाया जाता है, ये पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भी जानती थी, पाकिस्तान की हुकूमत भी जानती थी। फर्ज किया मेरे कोई लाखों करोड़ों चाहने वाले हैं, मैं बात कर रहा हूँ,
تو مجھے اگر کوئی ڈیمیج کرتا ہے مجھے اٹھا کے لے جاتے ہیں اور غیر معروف جگہ پہ مجھے نظر بند کر دیا جاتا ہے اور مجھے پتہ بھی نہیں چلتا کہ میں کہاں ہوں اور باہر کیا ہو رہا ہے. باہر جو ہے وہ میرے چاہنے والے اٹھتے ہیں اور وہ لوگ اٹھ کے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے مجھے بے گناہ پکڑا یا میرے اوپر ظلم اور تشدد کر رہے ہیں تو ان کے خلاف احتجاج کرتے ہیں. اسی احتجاج کے دوران یہ ظالم لوگ جو ہیں وہ حکم دیتے ہیں کہ بھائی ان کے اوپر آپ سٹریٹ فائر کریں, ان کے اوپر آپ گولیاں چلائیں, ان کے بندے مار دیں. جب کسی بندے کا بھائی اس کے سامنے قتل ہو گیا ہو تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ پولیس والے کے سامنے یا اس کے سامنے کوئی ریاست تو ماں ہے. کوئی بچہ غلطی کرتا ہے تو ماں اس کو تھوڑی بہت سزا دیتی ہے. یار کسی ماں جو ہے وہ کسی بیٹے کی جان تو نہیں لیتی. تو اگر ایک ماں بیٹے کی جان لینا شروع کر دے تو اولاد کو تو ماں سے نفرت ہونے لگے گی. تو جیسے ریاست کسی انسان کی جان لیتی ہے, پاکستان کے باشندے کی جان لیتی ہے جو کہ اپنا حق مانگ رہا ہے, جو کہ قانونی طور پر آپ کا آئین پاکستان یا تو پھر جس طرح آپ نے 22ویں ترمیم کی 26ویں ترمیم کی یا کچھ دنوں پہلے 27ویں ترمیم کی بات کی جا رہی تھی, تو آپ کیا کرتے, آپ لوگ ایسا کرتے کہ اس میں یہ بات بھی شامل کر دیتے کہ بھائی آج کے بعد اپنے حق کے حصول کے لیے کوئی بھی شخص احتجاج نہیں کرے گا, کوئی بھی شخص حکومتی پالیسی کے اوپر تنقید نہیں کرے گا, کوئی بھی شخص ٹی وی پہ بیٹھ کے کسی سرکاری افسر کو اور تنقید کا نشانہ نہیں بنائے گا, کوئی بھی شخص جو ہے وہ کسی سرکاری افسر کے کرپشن کے بارے میں بات نہیں کرے گا. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں اگر آپ ایسا کہتے ہیں, ایسی ترمیم لاتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے, یا تو پھر ایسی ترمیم لا دیں کہ قانون ہی نہ ہو پاکستان کے اندر. لیکن اگر قانون ہے پاکستان کے اندر, اگر قانون ہے, اس بات کا اندیشہ ہے, قانون ہے کہ بھائی آپ لوگ بیٹھ سکتے ہیں, آپ لوگ احتجاج کر سکتے ہیں, آپ لوگ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے اپنی رائے دے سکتے ہیں, آپ لوگ اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. یہ جو 3 چیزیں ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو یہ چیز امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگ اس چیز کو کیسے لے کے جا رہے ہیں. آپ احتجاج کرتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ قانونی طریقہ اختیار کریں, تو اس کی جو ریاست, اس کا آئین اجازت دیتا ہے. اب ان لوگوں نے احتجاج کیا, ان لوگوں کے اوپر تشدد ہوا, بندے قتل ہوئے. جیسے ہی لوگ قتل ہوئے افراتفری پھیل گئی, لوگ تیش میں آ گئے. پہلے ان کا آپ نے لیڈر پکڑا ہوا تھا, جب لیڈر اندر تھا ان کو کنٹرول کرنے والا کوئی نہیں تھا. آپ نے ایک طرف سے ان کا لیڈر پکڑا, ان کو ایموشنلی ڈیمیج کیا, پھر آپ نے ان کے بندے مارے, تو ریاکشن تو آنا تھا. پھر کیا ہوا, چند جہاز جل گئے. جہاز کیا جلے, وہ جہاز جن کو آپ نے نمائش کے لیے رکھا ہوا تھا. یا آپ بات کر سکتے ہیں کہ کوئی کور کمانڈر ہاؤس جل گیا. یہ جو چیزیں تھیں ان کے خلاف ان کی مذمت کرتے ہیں. جن لوگوں نے بھی کام کیا, وہ تو عمران خان صاحب نے بھی بات کی ہے کہ بھائی جن لوگوں نے توڑ پھوڑ کی, جن لوگوں نے آپ کی جو ہے وہ ہاؤسز میں گھسے, جن لوگوں نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی, آپ کارروائی کریں. یہ تو عمران خان صاحب نے بھی آپ کو کہا ہے کہ آپ لوگ ان کے خلاف کارروائی کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم اس معاملے میں آپ کا ساتھ دیں گے. یہ بات تو عمران خان صاحب آلریڈی کر چکی ہیں. لیکن اگر آپ اس بیس کے اوپر کہ بھائی تو اندر تھا, تجھے ہم نے پہلا قصور تو پھر حکومت کا ہے, پہلا قصور تو پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کا ہے. جن لوگوں نے, جن کو پتہ بھی تھا کہ یار ہم ایسا کریں گے یہ ریئیکشن آئے گا ہمارے خلاف, جن کو پتہ تھا کہ اگر ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں تو یہ ریئیکشن آنا ہی آنا ہے, تو پھر بھی اگر آپ وہ کام کر رہے ہیں تو پھر ریئیکشن آ رہا ہے تو پھر اس کو آپ برداشت کریں, بیئر کریں آپ. لیکن پاکستان میں قانون تو ہے نہیں, پھر آپ نے اس بندے کو اٹھا لیا اس جرم کی پاداش میں جو اس نے کیا ہی نہیں ہے. وہ جرم جو اس نے کیا ہی نہیں ہے اس کو آپ نے 1.5 سال سے سزائیں دے رکھی ہیں. تو آپ توشہ خانہ 2 کا کیس جو ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور یہ جو کیس چل رہا ہے اس وقت 9 مئی کا, تو اس کی بھی اگر دیکھا جائے قانونی لحاظ سے, میرٹ کے لحاظ سے اس بندے کا کوئی نہیں ہے. باہر جن لوگوں نے توڑ پھوڑ کی آپ ان کو پکڑیں, ان کے خلاف کارروائی بھی کریں. وہ عمران خان صاحب بھی بات کر رہے ہیں. تو پاکستان کی چیف جسٹس سے یہ بھی گزارش ہے کہ جس طرح میرٹ کے اوپر آپ عدالتیں لے کے آ رہے ہیں, جس طرح آپ نے لائیو سٹریمنگ کی, عمران خان صاحب کے کیس کی بھی لائیو سٹریمنگ ہونی چاہیے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جتنے بھی کیسز ہیں ان کے بارے میں بھی آپ معلومات دیں ججز کو, اور آپ پریشرائز نہ ہونے دیں. اس کے علاوہ تمام وکلاء عمران خان صاحب کی قانونی ٹیم ہے اس کو بھی مکمل رسائی ملنی چاہیے عمران خان صاحب سے, تاکہ وہ مکمل طور پر عمران خان صاحب سے ٹچ رہے اور مشاورت کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے. عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان جائے افریدی صاحب سے بڑی توقعات ہیں.
اور پوری قوم کو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی صاحب سے بہت توقعات ہے، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ جسٹس صاحب جو ہے وہ کسی کی پسند یا نا پسند کو جو ہے وہ سائیڈ پہ رکھ کے پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی وقار کے لیے فیصلہ دیں گے۔ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، عمران خان صاحب کی رہائی کب ہوتی ہے، ان کیسز سے عمران خان صاحب کی جان کب چھوٹتی ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ تو پاکستان کا آئین اور پاکستان کا قانون ہی اس چیز کا فیصلہ کرے گا کہ آپ ایک شخص کو بغیر کسی جرم کے جیل کے اندر رکھتے ہیں یا پھر آپ اس کو رہا کرتے ہیں۔ یہ تو آنے والے وقت میں ہی پتہ چلے گا کہ جیسے یحییٰ افریدی صاحب انصاف کے لیے کتنی حد تک سٹینڈ لے سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ انفارمیشن تھی عدالتوں کے حوالے سے، عمران خان صاحب کے حوالے سے جو آپ تک پہنچائی ہے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم فردر انفارمیشن آپ تک پہنچا سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔